ناظرین بلٹن کے اگتے ودائیں دے ہاں ذکر کریں تو وارہ میں مچ کچہری کوٹھائی وئی صوفین پارا صوفی راگ گائے سندھ کے بھیٹا پیش کئی وئی ودک تفصیل ذوالفقار چانڈیہ جی نے رپورٹ میں وارہ میں شہر نے صاف ان طرف مچ کچہری منعقد کئی وئی جے میں لالو رینک پکھو گاجی کھوڑ سمیت بین شہرن کے سیاسی سماجی دورن شہرن وڈے انگ میں شرکت کئی مچ کچہری پروگرام میں عوامی جمہوری پارٹی کے مرکزی اگوان کامریڈ حسین بخش نارجے محمد صلاح چانڈیہ ٹاؤن چیئرمین ریاض الدین ابڑو مور منصور چانڈیہ غلام رسول پون بین شرکت کئی وارہ پریس کلب ایک تمام بہترین روایت وردی ہے جو اج ہی جو سیارے کی آخرین میں ایک مچ کچہری کوٹھائی ہوئی ہے اصل چاہوں تھا سندھ جو سبھی پریس کلب ان میں سبھی سیاسی جماعتوں وٹ ان قسم جا میڑا کا تھن جی سندھ کے شعور کے اجا بہتری ملے تو اساں قومی ثقافتی کلچر کے اجاگر کرنے کے برابر آ دھرتی ماں اصل سچائی جو ثبوت آسان کے بہتر سمجھوں تصوف جو پیغام جو وہ بھی جو پہنچے تو اصا بہتر سمجھو آئے تھی تھن تو یہ سٹھو آ اصا پان جو گپل ہر جگہ تے منا یہ پیغام رکھو تا جا دو ثقافتوں روایتوں انسان سے گڈ ہوں انسان ہی زندہ نہ ہوں تو یہ شیئر زندہ رہد ہی کون پانی قوم سمیت پانی قوم جا جے حقیقی وسیلا ان کے بچائن لائے سب کا پہرین تو نوجوان کے اگتے اچھو پہ مچ کچہری میں سگڑن ڈور بیت پیش کیا جدہ صوفی راگی خادم خاص کے لیے کلام کافیوں گائے بدندڑن تے وجد تاری کری چھڑیو جیڑو آہے جیڑو پوندو دشمن تارے دو تا تنگ کے جونیانی کے جا ننگ ساتن جا تو ٹوڑے سنگ تے جے رکھ کے پیڑو پوندو جیڑو آہے جیڑو پوندو سندھ صدی یا سو مجھے میں چھپا جھانگ ننگ تارے آجا دھکتی ہرتا ناٹا آنا ننگ ٹوڑے کرنا دے ٹو ہنے دو کے آپ آسی کر بنگ ٹوپی اجر کو پٹکو مان سانجو کھوڑ سنگ ختنگ ضرورت ان گال جی ہے تو مچ کچہری جڑا پروگرام منعقد تھن گرجن تو جی نئی نسل کے پانچ ثقافت بابت جان ملی سکے۔